ختم. آئیے میں اسی اشعار کے ذیل میں آواز دوں گا. جناب ریحان صلی اللہ علیہ وسلم کیوں آئے اپنے اشعار سے مومن کی منور فرمائے, ان کے استقبال میں بابر بلند نعرہ صلوات. سامعین کرام السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ایک مطلب چند شعر. اس لیے عباس گیا غیر کا کوئی نہیں, اس لیے عباس گیا غیر کا کوئی نہیں. شیر جب گئے بندی ہے سب کی زبان بولتا کوئی نہیں, بے حیا کوئی سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ. مر جانا کے جیسا بے حیا کوئی نہیں, تشن لب پلٹا جو دریا سے تم جیسا با وفا کوئی سبحان اللہ نہیں. ایسی ہوتی ہے شہادت ایسے ہوتے ہیں شہید, ارے کٹ گئے سب کے گلے لے کن مرا کوئی نہیں, کٹ گئے سب کے. یہ تھے جناب ریحان صاحب جو اچھے اچھے کلام آپ کے دائرے محبت میں پیش کر رہے تھے.